अस्सलाम वालेकुम दोस्तों शोमाई किस्मत के ज़रगाम अपने ही किसी साथी के तीर से मारे गए। बस फिर क्या होना था। किंग अमलरेक की आमद से पहले ही शावर को मिस्र के सीनियर तरीन ओहदे पर बहाल कर दिया गया। दूसरी तरफ किंग अमलरेक यानी सलीबी लश्कर के शहर में आने का तो अब सवाल ही नहीं रहा था। लेकिन जहाँ मिस्र में एक और पावर गेम शुरू हो गई, और वो ऐसे कि शावर वज़ीर आज़म बनते ही नूरुद्दीन से किए गए वादे से मुकर गए। नूरुद्दीन से उन्होंने कहा था कि वो एक तिहाई आमदन देंगे, लेकिन अब वो इससे इनकार कर रहे थे। उन्होंने शेरको से कहा कि तिहाई आमदन को भूल जाओ और सिर्फ 30,000 लेकर चलते बनो। ताहम शेर को दमिश्क वापस जाकर भी शावर की वादा खिलाफी नहीं भूले थे, और वो मिस्री हुक्मरान को सज़ा देने के लिए काफ़ी बेचैन थे। सो उन्होंने कुछ अरसे बाद नूरुद्दीन जंगी से इजाज़त लेकर दोबारा हमले की तैयारियां शुरू कर दी। मिस्र पर हमले के लिए नूरुद्दीन ने घुड़सवारों की एक ज़बरदस्त फ़ौज तैयार की। दोस्तों ये पहला हमला था कि जिसमें शेरको के भतीजे सलाहुद्दीन अयूबी उनके साथ थे। और उनके भतीजे सलाहुद्दीन यूसुफ की इब्तदाई ज़िंदगी के मुतालिक बहुत ही कम मालूमात दस्तियाब हैं। ताहम कुछ मौरखीन के मुताबिक वो गालबन दमिश्क में पुलिस चीफ के ओहदे पर फाइज रहे थे। उनके मुतालिक ये भी कहा जाता है कि वो कानून के मामले में बहुत सख्त हैं। नूरुद्दीन जंगी के साथ भी उनकी अच्छी जान पहचान थी, और बाज़ रवायात के मुताबिक वो सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के पसंदीदा पोलो पार्टनर भी थे, और दोनों मिलकर पोलो खेला करते थे। तो इन्हीं सलाहुद्दीन को अब शेर को अपने साथ मिस्र की मुहिम पर लिए जा रहे थे। लेकिन किसी वजह से सलाहुद्दीन अयूबी मिस्र जाने के लिए रजामंद नहीं थे, मगर चचा का हुक्म टालना भी मुश्किल था। 1167 में वो अपने चचा के साथ मिस्र की मुहिम पर चल पड़े। इधर मिस्री हुक्मरान वज़ीर आज़म शावर भी उनकी आमद से पूरी तरह बाखबर थे। तो उन्होंने एक बार फिर यरूशलेम के बादशाह अमलरेक को अपनी मदद के लिए बुला लिया, और इस मदद के बदले उन्होंने सलीबियों को 1 लाख दिनार सालाना देने का वादा भी कर लिया। दोस्तों पिछली मरतबा तो सलीबी बादशाह को मिस्र पहुंचने में ताख़ीर हो गई थी, लेकिन इस मरतबा किंग अमलरेक ने देर नहीं लगाई और जंगी फ़ौज से पहले काहिरा आन पहुँचे। इनकी आमद इतनी तेज़ थी कि शेरको को मिस्र में दाखिल होने के बाद मालूम हुआ कि कोई उनका इंतज़ार कर रहा है। तो ऐसे में अगर वो काहिरा पर हमला कर देते तो उन्हें सलीबी और शावर की फातमी फ़ौज की इकट्ठी ताकत का मुकाबला करना पड़ता। चुनांचे उन्होंने काहिरा पर हमले का इरादा तर्क कर दिया और वो साहिली शहर सिकंदरिया की तरफ रवाना हो गए, क्योंकि वहाँ वज़ीर आज़म शावर के खिलाफ बगावत की फिजा मान चुकी थी, और इस शहर के अवाम को ये बात पसंद नहीं थी कि शावर मुसलमान होकर सलीबियों से मदद मांग रहे हैं। तो इसलिए उन्होंने शेरको को पैगामात भेजकर अपनी हमायत का यकीन दिला दिया। शेरको ने भी सोचा कि अगर वो सिकंदरिया पर कब्जा कर लेंगे तो इन्हें मिस्र में कदम जमाने का मौका मिल जाएगा, और इसके बाद वो आहिस्ता आहिस्ता दूसरे मिस्री शहरों के लोगों को भी साथ मिलाकर एक बड़ी फ़ौज के साथ शावर और अमलरेक दोनों को बआसानी शिकस्त दे लेंगे। दोस्तों अब ये भी याद रखें कि सिकंदरिया मिस्र की अहम तरीन तिजारती बंदरगाह भी थी। तो इस पर कब्ज़े का मतलब ये था कि मिस्र की लाइफ लाइन जंगी फोर्सेस के हाथों में चली गई थी। तो ये सब बातें जहन में रख कर शेर को सिकंदरिया की तरफ बढ़ गए। ये एक ज़बरदस्त जंगी चाल थी, और ज़ाहिर है कि काहिरा में वज़ीर आज़म शावर को भी अपनी बंदरगाह की फ़ौजी अहमियत का खूब अंदाज़ा था, और उनकी इत्तेहादी अमलरेक को भी इल्म था कि इसके नताइज क्या हो सकते हैं। सो वो दोनों भी इसे रोकने के लिए प्लानिंग करने लगे। तो तय ये पाया कि किंग अमलरेक अपनी ज़्यादातर फ़ौज को काहिरा में छोड़ेंगे और चंद हज़ार घोड़सवारों के साथ शेरको के पीछे जाएंगे। दोस्तों शेर को जिस रास्ते से सिकंदरिया जा रहे थे वो काहिरा के जनूब मगरब से गुजरता था। तो किंग अमलरेक ने भी इसी रास्ते पर इनका ताक़ुब किया, और अलबाबेन के मकाम पर वो शेरको के सर पर पहुंच गया। जंगी कमांडर के पास लड़ाई के सिवा अब कोई चारा नहीं बचा था। तो शेरको ने अमलरेक के मुकाबले के लिए एक ज़बरदस्त मंसूबा बनाया, और वो ये कि उन्होंने अपनी फ़ौज को 3 हिस्सों में तकसीम किया। एक सामने मुकाबले के लिए फ़ोर्स खड़ी थी कि जिसको आप मरकज़ कह सकते हैं। दाएँ और बाएँ की फोर्सेस जो बड़ी तादाद में तो नहीं थी, लेकिन इन दोनों हिस्सों को शेरको ने छुपा दिया था, यानी किंग की हमला आवर फ़ौज इन्हें देख ही नहीं सकती थी, और उन्हें यही लग रहा था कि ये मरकज़ की फ़ौज ही वो फ़ौज है कि जिससे उन्होंने मुकाबला करना है। तो यूसुफ शेरको ने सलाहुद्दीन को मरकज़ी फ़ौज का सालार बनाकर सारा प्लान समझा दिया। दोस्तों ये तारीख़ में पहला मौका था कि जब सलाहुद्दीन अयूबी एक कमांडर की हैसियत में लड़ने जा रहे थे, बल्कि यूँ कहें कि पूरी जंग की प्लानिंग ही इनकी कामयाबी या नाकामी पर टिकी थी। सलाहुद्दीन अयूबी ने भी तय कर लिया था कि वो हर सूरत अपने चचा के एतमाद पर पूरा उतरेंगे। तो 18 मार्च 1167 के रोज़ मार्का अलबाबीन बरपा हुआ, और 29 वर्ष के सलाहुद्दीन अयूबी फ़ौज के मरकज़ी हिस्से की कमान कर रहे थे। तो जैसे ही दुश्मन के घोड़सवार उन पर हमला आवर हुए, उन्होंने अपनी फ़ौज को तेज़ी से पीछे हटाना शुरू कर दिया। ये देखकर सलीबी समझे कि उन्हें फतह मिलने वाली है, तो उनकी पूरी फ़ौज ही सलाहुद्दीन के ताक़ुब में दौड़ पड़ी,
اور یہ نہ دیکھ سکی کہ دور دور کے ٹیلوں کے پیچھے زنگی فوج کے دائیں اور بائیں کے دستے بھی چھپے ہوئے ہیں۔ تو ان دستوں نے پلان کے مطابق انہیں پیچھے سے گھیرنا شروع کر دیا۔ جب صلاح الدین ایوبی نے دیکھ لیا کہ سارا کام پلان کے مطابق ہو رہا ہے تو وہ اچانک پلٹے۔ پیچھے سے دوسرے مسلم فوجی دستے بھی ان پر حملہ آور ہو گئے اور کمانڈر شیرکوہ کی پلاننگ کے عین مطابق دشمن ان دو فورسز میں پس کر تباہ ہو گیا۔ اور یوں شیرکوہ نے صلاح الدین ایوبی کی مدد سے یہ اہم جنگ دی بیٹل آف البابین جیت لی تھی۔ لیکن دوستو یہ ایک فیصلہ کن فتح نہیں تھی، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ صلیبی لشکر کا جو حصہ تباہ ہوا تھا وہ تو بہت چھوٹا سا تھا، اور ان کی اصل فوج تو قاہرہ میں محفوظ تھی، اور ادھر صلیبی بادشاہ املریک بھی زنگی تلواروں سے بچ کر فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ تو اب یہ بات یقینی تھی کہ وہ قاہرہ سے اپنی مرکزی فوج اور وزیر اعظم شاور کے فاطمی دستوں کو ساتھ لے کر دوبارہ حملہ کریں گے۔ سو شیرکوہ نے سکندریہ کی طرف مارچ کی رفتار تیز کر دی تاکہ جلد از جلد سکندریہ شہر کی مضبوط دیواروں کے پیچھے دفاعی پوزیشن لے سکے۔ تو میلوں پر میل مارتے وہ جلد از جلد سکندریہ تک پہنچ گئے۔ شہر کے باشندوں نے ان کا استقبال کیا اور کھانے پینے سے ان کی تواضع کی۔ دوستو چند روز تو زنگی فوج کی خوب او بھگت ہوئی، لیکن سکون کا یہ دور زیادہ دیر قائم نہیں رہا، اور شیرکوہ کے اندازے کے عین مطابق املریک اور شاور قاہرہ سے اپنی پوری فوجی طاقت کے ساتھ سکندریہ کے باہر پہنچ گئے۔ انہوں نے خشکی کی طرف سے ساؤتھ سے شہر کو گھیر لیا، جبکہ اوپر نارتھ میں سمندر کی طرف سے بھی ایک صلیبی بحری بیڑے نے سکندریہ کا محاصرہ کر لیا۔ یہ بیڑا کسی صلیبی اتحادی نے بھیجا تھا اور اس کے بارے میں تاریخ میں کوئی زیادہ ذکر نہیں۔ تو خیر دوستو، سکندریہ شہر کا جغرافیہ کچھ یوں تھا کہ شہر کے گرد دیوار تھی اور اس کے ارد گرد بہت سے باغات تھے۔ تو شاور اور صلیبیوں نے ان باغات کو کٹوا کر منجنیقیں تیار کی اور شہر پر پتھروں کی برسات کر دی۔ ادھر زمینی اور بحری ناکہ بندی کی وجہ سے شہر کی تجارت بھی بند ہو چکی تھی، تو جلد ہی سکندریہ میں خوراک کی کمی ہونے لگی۔ جب شیرکوہ نے یہ صورتحال دیکھی تو وہ اپنی 1000 فوج کو صلاح الدین ایوبی کی کمان میں چھوڑ کر باقی فورس کے ساتھ کسی طرح شہر سے نکل گئے۔ وہ مصر کے مشرقی حصے میں چلے گئے اور ایک نیا محاذ کھول لیا اور مصر میں مختلف آبادیوں پر حملے کرنے لگے۔ مقصد یہ تھا کہ املریک اور شاور سکندریہ کا محاصرہ ختم کر کے شیرکوہ کے تعاقب میں آ جائیں اور صلاح الدین ایوبی کو شہر سے نکلنے کا موقع مل جائے۔ لیکن یہ پلان کامیاب نہیں ہو سکا اور دشمن نے سکندریہ کا محاصرہ جاری رکھا۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ شہر میں حالات بد سے بدتر ہونے لگے۔ خوراک کی کمی نے عوام اور سپاہیوں سب کو شدید پریشانی اور اذیت میں مبتلا کر دیا۔ تاہم 3 ماہ تک محاصرے کی سختیاں جھیلنے کے باوجود بھی صلاح الدین ایوبی نے ہتھیار نہیں ڈالے۔ ایک موقع پر شاور نے انہیں پیغام بھیجا کہ صلاح الدین سرنڈر کر دو، تو نوجوان کمانڈر صلاح الدین نے جواب میں کہا کہ خدا نہ کرے کہ ہم مسلمانوں کو فرنگیوں اور ان کے اتحادی اسماعیلیوں کے رحم و کرم پر چھوڑ دیں۔ دوستو یہاں پر یہ بات بھی ذہن میں رہے کہ فاطمی اسماعیلی مکتبہ فکر کے پیروکار تھے، تو اسی لیے صلاح الدین ایوبی یہ بات کہہ رہے تھے۔ سو جنگ جاری رہی۔ اب ایسا تھا کہ صلاح الدین ایوبی دشمن کو یہ تاثر تو دے رہے تھے کہ وہ ہتھیار نہیں ڈالیں گے، لیکن شہر کے حالات سے وہ خاصے پریشان تھے۔ انہیں اپنے 1000 سپاہیوں پر تو پورا بھروسہ تھا، لیکن عام لوگوں سے وہ ایسی وفاداری کی توقع نہیں رکھ سکتے تھے، کیونکہ سکندریہ کے لوگ بنیادی طور پر تاجر تھے اور کاروبار بند ہونے سے وہ سخت تکلیف میں بھی تھے۔ تو صلاح الدین ایوبی کو یہ خدشہ بھی تھا کہ کہیں یہ کاروباری ذہن کے لوگ محاصرہ ختم کروانے کے لیے کسی سازش کا حصہ ہی نہ بن جائیں، اور کہیں یہ باہر والوں سے مل کر ان کی مختصر سی فورس پر ہی نہ چڑھ دوڑیں۔ تو اس لیے انہوں نے مشرقی مصر میں شیرکوہ کو ایک مدد کا پیغام بھیجا۔ انہوں نے کہا کہ آپ جلد از جلد ہماری مدد کے لیے آ جائیں ورنہ شہر تو ہاتھ سے گیا۔ شیرکوہ کو یہ پیغام تو مل گیا تھا، مگر وہ صلاح الدین ایوبی کی مدد کی پوزیشن میں تھے ہی نہیں، اور انہیں شام میں اپنے سلطان نور الدین زنگی سے بھی کسی مدد کی امید نہیں تھی، کیونکہ اگر نور الدین ان کی مدد کے لیے فوج بھیجتے تو پیچھے کی اپنی سلطنت کا دفاع کمزور ہو جاتا۔ اب شیرکوہ کو اس صورتحال سے نکلنے کے لیے خود ہی کوئی طریقہ تلاش کرنا تھا، تو انہوں نے وزیر اعظم شاور کے مخالف مصریوں کو ساتھ ملا کر ایک فوج تیار کی اور قاہرہ کی طرف بڑھے۔ دوستو قاہرہ کے دفاع کے لیے کوئی بڑی فوج موجود نہیں تھی، کیونکہ سبھی فورسز کو شاور اپنے ساتھ سکندریہ لے گئے تھے، لیکن شیرکوہ کی پیش قدمی کی اطلاع جلد ہی سکندریہ پہنچ گئی۔ تو دارالحکومت کو خطرے میں دیکھ کر املریک اور شاور نے مذاکرات کی پیشکش کر دی۔ شیرکوہ کے پاس بھی زیادہ فوج نہیں تھی اور وہ جانتے تھے کہ قاہرہ پر قابض ہو بھی گئے تو اسے برقرار نہیں رکھ پائیں گے، چنانچہ وہ بھی صلح پر تیار ہو گئے اور جلد ہی فریقین میں امن معاہدہ ہو گیا۔ تو اس معاہدے میں پچھلی مرتبہ کی طرح اس بار بھی طے کیا گیا کہ زنگی اور صلیبی فوجیں مصر سے چلی جائیں گی اور ملک پر وزیر اعظم شاور کا کنٹرول برقرار رہے گا۔ جب معاہدہ ہو گیا تو سکندریہ شہر کے دروازے کھول دیے گئے۔ صلاح الدین ایوبی اپنے ساتھیوں کے ساتھ شہر سے نکلے، تو املریک نے انہیں بہت عزت دی اور ایک خیمے میں ٹھہرایا۔
دوستو اس وقت تک صلیبی لشکر میں صلاح الدین ایوبی کی بہادری کے چرچے عام ہو چکے تھے اور ہر کوئی اس نوجوان کو دیکھنے کے لیے بے چین تھا کہ جس نے 3 ماہ تک صلیبیوں اور فاطمیوں کی مشترکہ فوج کا ڈٹ کر مقابلہ کیا تھا۔ اور کہا جاتا ہے کہ ایک صلیبی لارڈ ہیمفری آف ٹورون نے تو صلاح الدین ایوبی کو نائٹ کا ٹائٹل بھی دیا تھا۔ بہرحال صلاح الدین ایوبی مصر سے باحفاظت نکلے اور اپنے چچا کے ساتھ واپس لیپو چلے آئے۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت جلدی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔